बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालबात, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जमात प्री नहम, आज हम पढ़ेंगे नज़म नंबर 1 हम्द। आज जो हम हम्द पढ़ेंगे उसके शायर हैं मुज़फ़्फ़र वारसी। शायर का नाम है मुज़फ़्फ़र वारसी। तो उनके मैं आपको हालात ज़िंदगी थोड़ा सा बता देती हूँ कि विलादत मुज़फ़्फ़र वारसी की 23 दिसंबर 1933 को भारत के मशहूर शहर मेरठ में हुई। मुज़फ़्फ़र वारसी 23 दिसंबर 1933 को भारत के मशहूर शहर मेरठ में पैदा हुए और अदबी हैसियत वो एक मुमताज़ शायर, मज़मून निगार और गीत नगार थे। मतलब वो मज़मून लिखते थे, गीत लिखते थे, शायर थे, नज़में वगैरह लिखते थे। उनका जो असलूब था नज़म और गज़ल में, उनका अपना वो एक ख़ास असलूब रखते थे। और इसके अलावा आपको अल्लाह ताला ने ख़ूबसूरत आवाज़ से नवाजा था। आप नात के शायर तो थे ही, लेकिन इस आप नात को तरन्नुम से पढ़ते थे और आपकी आवाज़ बहुत ही खूबसूरत थी। इसके अलावा आपने फ़िल्मी दुनिया के लिए भी बहुत से गीत लिखे। हुकूमत पाकिस्तान ने आपको प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस का अवार्ड भी दिया। आपकी मशहूर तसानीफ़ में बर्फ़ की नाव, हरम लहजा, खुले दरीचे, बंद हवा, जुल्म न सहना वगैरह शामिल हैं। आपका इंतकाल 28 जनवरी 2011 को लाहौर में हुआ। जो आज हम उनकी हम्द पढ़ेंगे वो बहुत ही मशहूर है और आपने मेरे ख्याल में जमात हश्तम में भी पढ़ी हुई है। कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा है। दिखाई भी जो ना दे, नज़र भी जो आ रहा है, वही खुदा है। अब निज़ाम का मतलब है सिस्टम, इंतज़ाम, हस्ती कायनात को कहते हैं। अब इस शेर में शायर फरमा रहे हैं कि कायनात को जब इंसान ने देखा कि ये एक निज़ाम और सिस्टम के तहत चल रही है, इसमें हर जगह ज़ाब्ता और तरतीब नज़र आती है, कहीं खला और कमी नज़र नहीं आती, हर चीज़ का दूसरी चीज़ से एक रब्त है। आखिर इस निज़ाम के पीछे कोई कादर और हकीम ज़ात है जो इसको चला रही है। बज़ाहिर वो हकीम वारिस नज़र नहीं आती, लेकिन निज़ाम हस्ती का मुरत्तब और मुंज़बित होना इसके वजूद पर कतई दलील है। इसलिए वो दिखाई ना देने के बावजूद नज़र भी आता है। यानी कुरान मजीद के शुरू में अल्लाह ताला की पहली सिफ़त रब्बुल आलमीन बयान हुई है कि वो जहानों का रब है। रब्बुल आलमीन का मानी हुआ निज़ाम हस्ती चलाने वाला। तलाश उसको न कर बुतों में, वो है बदलती हुई रुतों में। जो दिन को रात और रात को दिन बना रहा है, वही खुदा है। अब इस शेर में शायर फरमा रहे हैं कि इंसानों ने निज़ाम हस्ती चलाने वाले की तलाश शुरू कर दी, तो कुछ लोगों ने अपने हाथों से बुत बना लिए और कहा कि ये खुदा हैं और ये निज़ामी हस्ती चला रहे हैं, और उनकी पूजा पाठ में मशगूल हो गए। कुछ लोगों ने देवी देवताओं को खुदा मान लिया। ये तो अल्लाह ताला की मेहरबानी हुई कि भटके हुए लोगों को अपना तारफ़ कराऊं। चुनाचे उसने अपनी तरफ से पैगंबर भेजे। इन पैगंबरों ने आकर बताया कि बुत खुदा नहीं है, तुम्हारा खुदा अल्लाह है। तुम जो बुतों में उसको तलाश करते हो गलत है। वो तो सारी कायनात में जलवागर है। खुदा वही तो है जो दिन को रात और रात को दिन बना रहा है, और उसी के हुक्म से मौसम और रातें बदल रही हैं। कभी मौसम बहार होता है, कभी मौसम ख़ज़ां होता है, कभी सर्दियों का मौसम होता है, कभी गर्मियों का मौसम होता है। दिन का रात बनना और रात का दिन बनना रोज़ाना इंसान के मुशाहिदे में आ रहा है। वो हर रोज़ सूरज को मगरिब में डूबते और रात होते देखता है, फिर सुबह होती है, मशरिक से सूरज निकल आता है, दिन तुलू होता है और रात ख़त्म हो जाती है। ये अल्लाह ताला की कुदरत के ही कमाल हैं। वो ही है मशरिक, वो ही है मगरिब, सफ़र करे सब उसकी जानिब। हर आईने में जो अक्स अपना दिखा रहा है, वही खुदा है। अक्स कहते हैं परतों को, साए को,
ٹھیک ہے. اب اس شعر میں اللہ تعالیٰ کی ذات لامحدود کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات لامحدود ہے. وہ ہر کہیں ہے، ہر جگہ ہے. وہ مشرق میں بھی ہے، مغرب میں بھی ہے. کائنات کو انسان نے مشرق و مغرب میں تقسیم کیا ہے. اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ساری کائنات میں ہر جگہ موجود ہے. کوئی جگہ ایسی نہیں جو اس سے خالی ہو. وہ ہر جگہ ہے اور ہر جگہ اس کا حکم چلتا ہے. قرآن مجید میں ارشاد ہے کہ انسان سب اس کے شدائی ہیں. انسانوں کی منزل مراد خدا کی ذات ہے. اور انا للہ و انا الیہ راجعون کا یہی مطلب ہے کہ ہم اللہ کے ہیں اور اسی کی طرف پلٹ رہے ہیں. مشرق و مغرب کے ہر آئینے میں وہی جلوہ ہے، وہی خدا ہے. اس طرح خدا کی معرفت حاصل کرو. کسی کی سوچوں نے کب سراہا، وہی ہوا جو خدا نے چاہا. جو اختیار بشر پہ پہرے بٹھا رہا ہے، وہی خدا ہے. اختیار کہتے ہیں حکومت کو، بشر کہتے ہیں انسان کو. پہرے بٹھانا، دیکھ بھال کرنا، نگرانی کرنا. اب اس شعر میں شاعر فرما رہا ہے انسان دنیا میں بڑے منصوبے بناتا ہے. وہ اپنی عقل کے بل بوتے پر بڑے بڑے دعوے کرتا ہے، خود کو بڑا مضبوط اور طاقتور خیال کرتا ہے. لیکن یہ سوچ اور منصوبے اچانک ملیاں میٹ ہو جاتے ہیں. انسان کی سوچیں اس کا ساتھ نہیں دیتی، یعنی اس کو سرائے ہستی مطلب اس کو سراہتی نہیں ہے. دنیا میں وہی ہوتا ہے جو خدا چاہتا ہے، دنیا میں وہ نہیں ہوتا جو انسان چاہتا ہے. اس لیے بسا اوقات انسان کی منصوبہ سازیاں ریت کی دیوار ثابت ہوتی ہیں اور اللہ کی منشا غالب آ جاتی ہے. اور اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے کرتا ہے. انسان خود سری کا مظاہرہ کرتا ہے، اختیارات کے ڈھینگے مارتا ہے. وہ اس زوم میں فرعون اور نمرود بن کر خدا ہونے کا دعوے دار ہو جاتا ہے. لیکن خدا کے سامنے سب انسان بے بس اور کمزور ہیں. خدا انسان کو زندگی دیتا ہے اور موت سے بھی ہمکنار کر دیتا ہے. اس لیے انسان کو مغرور نہیں ہونا چاہیے. اختیارات کا اصل مالک خدا ہے. نظر بھی رکھے سماعتیں بھی، وہ جان لیتا ہے نیتیں بھی. نظر بھی رکھے سماعتیں بھی، وہ جان لیتا ہے نیتیں بھی. جو خانہ لاشعور میں جگمگا رہا ہے، وہی خدا ہے. سماعتیں ہوتا ہے سننا، ٹھیک ہے. اور خانہ لاشعور، لاشعور کیا ہوتا ہے؟ لاشعور ہوتا ہے خفیہ حص. اب اس شعر میں شاعر فرما رہے ہیں کہ ہاں خدا وہی ہے جس کی نظر کائنات کی ہر چیز پر ہے، خواہ وہ سمندر کی تہوں میں ہو. اسی طرح وہ ہر طرح کی آوازوں کی سماعت بھی کرتا ہے، یہاں تک کہ انسانوں کے دلوں میں پیدا ہونے والی نیتیں اور ارادے، نیتیں کہتے ہیں ارادوں کو، وہ بھی اللہ تعالیٰ سے چھپے ہوئے نہیں ہیں. قرآن مجید نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ بصیر ہے، یعنی ہر ایک پر اس کی نظر ہے. اور وہ سمیع ہے، یعنی خوب سننے والا ہے. یہاں تک کہ وہ ان باتوں کو بھی جانتا ہے جو انسانوں کے دلوں میں پیدا ہوتی ہیں اور سر اٹھاتی ہیں. قرآن مجید میں ارشاد ہے اور اللہ سینوں کی باتوں کو بھی جانتا ہے، یعنی اس کی نظر انسان کے دلوں پر ہے. اس طرح انسان کے لاشعور یعنی جو اس کی حص خفی جو ہوتی ہے، خفیہ حص ہوتی ہے، اس کی بھی وہ خبر رکھتا ہے. یعنی انسان کی وہ باتیں جو اس سے بھی پوشیدہ ہیں، خدا اس کو بھی جانتا ہے. کسی کو تاج وقار بخشے، کسی کو ذلت کے غار بخشے. جو سب کے ماتھے پہ مہر قدرت لگا رہا ہے، وہی خدا ہے. اب اس شعر میں شاعر فرما رہے ہیں کہ خدا ہر بات اور ہر کام پر قادر ہے. یہ اس کی مرضی ہے کہ کسی کو تاج سلطانی بخش دیا یا اسے ذلت و خواری سے دوچار کر دے. کوئی اس سے مطالبہ نہیں کر سکتا کہ مجھے بادشاہ کیوں نہیں بنایا یا مجھے ذلیل و خوار کیوں کیا. وہ اپنی مرضی کا خود مالک ہے. وہ انسانوں کے ماتھے پر اپنی قدرت کے مہر ثبت کر رہا ہے، ان کی تقدیریں خود لکھ رہا ہے. قرآن مجید میں سورہ آل عمران میں ہے، فرما دیجئے کہ اے اللہ، کائنات کے بادشاہ تو اقتدار دیتا ہے جسے چاہتا ہے اور اقتدار چھین لیتا ہے جس سے چھیننا چاہے، اور جس کو تو چاہتا ہے عزت دیتا ہے اور جس کو چاہے ذلت دے. تیرے ہاتھ میں بھلائی ہے، بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے.
سفید اس کا سیاہ اس کا نفس نفس ہے گواہ اس کا، جو شعلہ جاں جلا رہا ہے بجھا رہا ہے وہی خدا ہے۔ کائنات میں جو کچھ ہے اسی کا ہے، کسی اور کا نہیں ہے، کیونکہ ملک الموت اسی کی ذات ہے۔ وہ سفید کا بھی مالک ہے، سیاہ کا بھی مالک ہے۔ انسانوں کے سینوں میں چلنے والی سانسیں اس کے وجود کی گواہی دے رہی ہیں، یہ سانسیں اس کے حکم سے چل رہی ہیں۔ جب کوئی اس کا حکم ہوگا رک جاؤ تو یہ سانسیں رک جائیں گی اور انسان فنا کی گود میں جا پڑیں گے۔ شاعر نے جاں کو ایک شعلہ قرار دیا ہے اور کہا ہے کہ اس شعلے کو خدا ہی جلا رہا ہے، اور جب اس کی مرضی ہوتی ہے تو اس کو بجھا دیا جاتا ہے، اور تو جب وہ بجھ جاتا ہے تو بس زندگی ختم، اور اللہ زندگی دیتا ہے اور موت بھی دیتا ہے۔ تو امید ہے آپ نے یہ نظم اچھی سی پڑھ لی ہوگی، اور آپ کو اس کی تشریح بھی میں نے بتا دی ہے۔ اب آپ نے ایسے کرنا ہے کہ اس کے الفاظ معنی آپ نے یاد کرنے ہیں اور سوالات کے جوابات آپ نے یاد کرنے ہیں، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔